حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، النبي المجد أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صلوات الله وسلامه على محمد. قرآن مجید کی انتہائی مشہور و معروف آیہ کریمہ ہے، لیکن اس وقت کی مجلس میں اس آیہ کریمہ کو عنوان بیان اس لیے قرار دیا گیا ہے کہ آج کی جو تاریخ گزری ہے، 29 ذی الحجہ کی تاریخ، یہ تاریخ ہمیں اس مرد مجاہد اور اللہ کی راہ میں اس جہاد کرنے والے کی یاد دلاتی ہے جو ایمان لایا، ایمان لانے کے بعد اس نے تقویٰ اختیار کیا اور اپنی زندگی کی آخری سانس تک وہ صادقین کے ساتھ رہا ہے، اور اس طرح سے اس نے صادقین کا ساتھ دیا ہے کہ جو زمانے کا سب سے بڑا صادق تھا، جسے دشمن بھی صادق کہتا تھا، خون کے پیاسے بھی جسے صادق کہتے تھے، لیکن اس سچے کی زبان سے اپنی صداقت کی سند اس نے حاصل کی، اور اس ذات کا نام حضرت ابو ذر غفاری، جن کا نام جندب تھا، جنادہ ان کے والد کا نام تھا، اسی لیے ان کو جندب بن جنادہ کہا جاتا ہے، کنیت ابو ذر تھی، چونکہ ذر آپ کے بیٹے کا نام تھا، لیکن یہ ذر سے نہیں ہے، یہ زال سے ہے، ابو ذر. سن 30 ہجری میں اسی 29 تاریخ کو ایک روایت یا قول کے مطابق ربضہ میں آپ اس دنیا سے رخصت ہوئے، اور پوری زندگی حضرت ابو ذر کی اس آیت کی مکمل تفسیر بنی ہوئی ہے، ایک عملی تفسیر بنی ہوئی ہے. ایمان لانے کا بھی ایک عجیب و غریب انداز پر مورخین نے واقعہ نقل کیا ہے کہ یہ اپنی بھیڑوں کو یا اپنی بکریوں کو چرا رہے تھے، اور اسی درمیان ایک بھیڑیا بار بار اس گلے پر حملہ کر رہا تھا، یہ اسے بھگا رہے تھے. آخر میں انہوں نے کہا کہ تجھے شرم نہیں آتی؟ آخر ان جانوروں نے، ان بکریوں نے، ان بھیڑوں نے تیرا کیا بگاڑا ہے؟ تو وہ قدرت خدا سے گویا ہوا، اور اس نے کہا کہ مکے میں ایک نبی مبعوث ہوا ہے، لیکن جو لوگ اسے اذیت پہنچا رہے ہیں، اسے تکلیف پہنچا رہے ہیں، وہ تو ہم سے بھی گئے گزرے ہیں، وہ تو ہم سے بھی زیادہ گئے گزرے ہیں. اسی کے بعد ظاہر ہے کہ جب دل میں ایمان کا نور موجود ہو یا ایمان کی چنگاری موجود ہو، صرف کریدنے کی ضرورت ہوتی ہے، وہ ایمان خود بخود ظاہر ہو جاتا ہے. اسی کے بعد آپ مکے آئے، مکے میں لوگوں سے پوچھ رہے ہیں کہ کیا تمہارے یہاں کوئی نبی مبعوث ہوا ہے؟ زمانہ وہ ہے کہ جب ذرہ ذرہ پیغمبر کے خون کا پیاسا ہے، لوگ مجنون کہہ رہے ہیں، کوئی کاہن کہہ رہا ہے، حضرت ابو ذر کوئی بتانے والا نہیں ہے، ان سے پوچھتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں، اور آخر میں تھک ہار کے راستے پر بیٹھ گئے، ہر آنے جانے والے کا چہرہ دیکھ رہے ہیں.
इसलिए कि चेहरा भी खुली किताब होता है, हर आने जाने वाले का चेहरा देख रहे हैं। एक बुजुर्ग को आते हुए देखा, कुछ महसूस किया, आगे बढ़कर पूछा कि क्या आपके यहाँ कोई नबी आया है? उन बुजुर्ग ने जवाब दिया कि तुमसे क्या मतलब, क्यों पूछना चाहते हो, क्यों पूछ रहे हो? तो कहा, मैं तस्दीक करना चाहता हूँ, मैं आया हूँ उस नबी की रिसालत की गवाही देने के लिए, उस नबी की नबूवत की गवाही देने के लिए। उस बुजुर्ग ने एक मकान का पता बताया, कहा इसमें चले जाओ। वहाँ देखा एक इंतहाई हसीन और जमील और चेहरे से शुजात के आसार नुमायां बैठा हुआ देखा एक शख्स को। उनसे पूछा कि क्या आपके यहाँ कोई नबी आया है? कहा क्यों आए हो? कहा मैं तस्दीक करने के लिए आया। पूछा आपका नाम क्या है? कहा मेरा नाम हमजा। जनाब हमजा ने एक दूसरे मकान का पता बताया कि तुम वहाँ चले जाओ। जनाब अबू दर वहाँ पहुँचे, वहाँ भी पहुँचने के बाद यही सवाल किया कि क्या आपके यहाँ कोई नबी आया है? कहाँ आया तो है, लेकिन तुम क्यों आए हो? कहा मैं नबूवत की गवाही देने आया हूँ, मैं रिसालत की तस्दीक करने आया हूँ। पूछा कि आपका नाम क्या है? कहा मेरा नाम जाफर है। जनाब जाफर ने तीसरे मकान का पता बताया, क्या तुम वहाँ चले जाओ। जब यहाँ पहुँचे तो ऐसे नौजवान को देखा कि जिसने ये नहीं पूछा कि तुम क्यों आए हो, बल्कि उसने खुद बताया कि अच्छा तुम इसलिए आए हो ताकि उस नबी की नबूवत की गवाही दो, उस रसूल की रिसालत की गवाही दो, और तुम खुद नहीं आए हो। तुम तो जब अपने गल्ले को चरा रहे थे और भेड़िया तुम्हारे गल्ले पर हमला कर रहा था और तुमने उसे भगाया था, तो कुदरते खुदा से गोया हुआ था और उसने तुम्हें खबर दी कि मक्के में एक नबी मबूस हुआ है। इन्होंने पूछा कि आपका नाम क्या है? कहा मेरा नाम अली इब्ने अबी तालिब है। सलावत भेजते हैं मोहम्मद वाले। यानी आप ये एहतमाम देखें, और जो पहले बुजुर्ग वो हजरत अबू तालिब थे, यानी हिफाजत पैगंबर का मक्के में उस जमाने में जनाब अबू तालिब ने कितना पुख्ता इंतजाम किया था कि मक्के में कोई भी आने वाला नौरवारिद बराह रास्त पैगंबर से नहीं मिल सकता था। ये हिफाजत पैगंबर की जिम्मेदारी हजरत अबू तालिब की थी कि पहले वो हमजा से मिले, फिर जाफर से मिले, फिर अली से मिले, तब पैगंबर से मिले। सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद, सलावत भेजने मिल गया मोहम्मद वाले मोहम्मद वाजिल। हजरत अबू दर पैगंबर की खिदमत में हाजिर हुए और जाहिर है कि अपने ईमान का इजहार किया, ईमान लाए, कोई अलग बात नहीं है। और ये मैंने तذکرہ इसलिए कि मैंने कि आज 29 तारीख, क्योंकि इसी मर्द मुजाहिद से मखसूस है और मंसूब है, मैंने मुनासिब समझा कि मुनासिबत के एतबार से जिक्र कर दिया जाए। इसलिए कि इन हजरात का भी हमारे ऊपर हक है, इन हजरात का भी हमारे ऊपर हक है। और मैं तो कहता हूँ ये तारीख के जितने भी किरदार हैं, सलावत भेजे मोहम्मद वाले, तारीख ये जितने भी किरदार हैं, चाहे हजरत सलमान फारसी हों, चाहे हजरत अबू दर गफारी हों, चाहे हजरत मिद्दाद हों, चाहे हजरत मीसम तम्मार हों, चाहे हजरत मालिक अश्तर हों, चाहे जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी हों, चाहे बिलाल हबशी हों, अजी तबील, जितने भी किरदार हैं ये सब हमारे लिए मीज़ान है, ये सब हमारे लिए तराजू हैं कि अगर हम अपने इस्लाम को, अपने ईमान को, अपने तकवा को, परहेजगारी को, अकीदे को, अमल को, किरदार को आंकना चाहते हैं, पहचानना चाहते हैं, जांचना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो एक मीज़ान का नाम सलमान है, इसी मीज़ान का नाम अबू दर है, इसी मीज़ान का नाम मिद्दाद है, इसी मीज़ान का नाम अम्मार है, इसी मीज़ान का नाम मीसम तम्मार है। सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये मीज़ाने हैं, ये तराजू हैं। और मैं आप जैसों की बात नहीं करता, हमेशा अपने जैसों की बात करता हूँ। ये वो हजरात हैं, गैर मासूम हैं, इनमें कोई भी मासूम नहीं है। गैर मासूम होते हुए एक ऐसा किरदार, एक ऐसा अकीदा, एक ऐसा अमल,
एक ऐसा किरदार पेश कर दिया कि जो हम जैसों के लिए नमूने अमल है। मीजान है, ये तराजू है। लेकिन मैं जब कभी इन हजरात को देखता हूं, इनके इशार को, इनकी कुर्बानी को, इनके अकीदों को, इनके ईमान को, इनके इस्तेकाम को, इनके इस्तेकलाल को, इनके सब्र को, इनके शुक्र को, इनके जज्बा अब्दियत को, तो कहीं से कहीं तक नहीं नजर आता कि मैं अपने को कहां रखूं, इनके बीच अपने को कहां रखूं। और इसीलिए इन किरदारों को देखने के बाद कि ये किरदार इन्होंने अपना उस वक्त पेश किया कि जब ये अपने वक्त के हादी के सामने मौजूद थे, इनके जमाने का इमाम, इनके जमाने का हादी इनके सामने मौजूद था। लेकिन आज जाहिर के दौरे गैबत है। मैं कभी कभी सोचता हूं कि सिर्फ ये इमाम ही का दौरे गैबत नहीं है, हकीकत में ये हम सब का दौरे गैबत है। इमाम ही पर्दे गैब में नहीं है, हकीकत ये कि अभी हम सब पर्दे गैब में, हम भी गैबत में हैं। अभी तो वो है ही नहीं, सामने ही नहीं है। लिहाजा चाहे जितना अपनी पीठ खुद थपथपा ले, अपने हाथ से लिख कर खुद अपनी अपने सपने को सनद दे ले, कितना ही बड़ा अपने को मौलाई समझ ले, फिदाई समझ ले, सोगवार समझ ले, अदादार समझ ले, मोमिन समझ ले, मुत्तकी समझ ले, परहेजगार समझ ले, लेकिन देखो है कहां भी। तो ये तो खुद अपनी पीठ हम थपथपा रहे हैं। ये तो उस वक्त होगा जब वो आए और हमारा ईमान मुस्तहकम रह जाए, हमारा अकीदा मुस्तहकम रह जाए, हमारा अमल मुस्तहकम रह जाए, हमारा किरदार मुस्तहकम रह जाए। सलावत भेज दे मोहम्मद आले मोहम्मद। ये हमारा ही दौरे गैबत, हमारा भी दौरे गैबत। हमारा जहूर भी तभी होगा जब उनका जहूर होगा। ये हम कितने पानी में हैं, ये उसी वक्त पता चलेगा जब वो हो और हम हो और हमारा उनका सामना हो जाए। सलावत भेज दे मोहम्मद आले मोहम्मद। ये सब हमारे सामने मीजान है। ये तराजू मैंने इसीलिए तज़किरा किया था कि हक भी है इन हजरात का। 29 ज़िलहिज्ज की तारीख जनाब अबू ज़र से मंसूब है और तारीख में ज़ाहिर के इख्तलाफात तो हर जगह हर तारीख में है जनाब अबू ज़र के भी, लेकिन 29 तारीख को बराए मंसूब तारीख है कि आप 37 हिजरी में रब्ज़ा में इसी तारीख में दुनिया से रुख्सत हुए। इसीलिए मैंने उसी मुनासिबत के एतबार से ये जिक्र आज छेड़ा कि इन हजरात का हक है। जनाब अबू ज़र ईमान लाने के बाद या ईमान का इजहार करने के बाद पैगंबर अकरम ने इनसे फरमाया, अबू ज़र जाओ, अब वापस चले जाओ अपनी बस्ती की तरफ, अपने गांव की तरफ जाओ, और उस वक्त तक तुम वापस ना आना जब तक मदीने जाकर मैं तुम्हें तलब न कर लूं, मैं तुम्हें बुला ना लूं। अब ये मक्के का वाकया है, ये मक्के में आए, मुझे नहीं मालूम किस सन में का वाकया, लेकिन ये जरूर है कि मुअर्रखीन ने जो लिखा है कि ईमान लाने वालों में हजरत अबू ज़र का पांचवा नंबर था। ईमान लाने वालों में हजरत अबू ज़र का पांचवा नंबर था, लेकिन आज तक हजरत अबू ज़र के सामने किसी में ये कहने की जुरत और हिम्मत नहीं हुई कि मैं तुमसे पहले ईमान लाया हूं। ये किसी का बयान नहीं निकला कि कभी हजरत अबू ज़र का आमना सामना हुआ हो और किसी ने कहा हो कि क्या बात करते हो, मैं तो तुमसे पहले ईमान लाने वाला हूं। बहरहाल कुछ भी हो, जनाब अबू ज़र चले गए। इसके बाद पैगंबर की हिजरत हुई। सन 2 हिजरी में बद्र है, सन 3 हिजरी में उहद है, सन 5 में खंदक है, सन 7 में खैबर है, इसी में फतेह मक्का है। खैबर के बाद सन 7 हिजरी के बाद मदीने में पैगंबर मौजूद है, तब आपने फरमाया कि अबू ज़र को बुलाओ। और जब हजरत अबू ज़र आए हैं तो पैगंबर अकरम की खिदमत में अर्ज करने वालों ने अर्ज की कि यार अल्लाह के रसूल, ईमान लाने वालों में तो ये साबित है, ये सबसे पहले ईमान लाने वालों में शुमार होते हैं, लेकिन आपसे मुलाकात करने वालों में हिजरत के बाद ये सब में आखिर में आए हैं। तो पैगंबर ने फरमाया तुम्हें क्या मालूम, यानी आप माशाल्लाह से खुद भी साहिबान एवं फहम मक्का मजमा है, आप साथ जानते हैं और फिर मजलिसे भी हजारा हजारा आप सुने हुए हैं कि न बद्र में इनका कहीं तस्करा मिलता, न ओहद में, न खंदक में, न खैबर में। पैगंबर ने कहा तुम्हें क्या मालूम
کہ ابو ذر کیا کام کر رہے تھے، ارے یہ یہاں تو موجود نہیں تھے، بدر میں موجود نہیں رہے، احد میں نہیں رہے، خیبر میں نہیں رہے، خندق میں نہیں رہے، لیکن بستیوں کی بستیاں انہوں نے مسلمان کر ڈالی، بستیوں کی بستیاں انہوں نے مسلمان کر ڈالی۔ اور ظاہر ہے کہ صرف ان حضرات کا ہمیشہ سے کہ ظلم کے مقابلے پر کبھی انہوں نے ظلم کو ہتھیار نہیں بنایا، بلکہ ہمیشہ ظلم کے مقابلے پر صبر کو ہتھیار بنایا، صبر کو ہتھیار بنایا۔ پیغمبر اکرم کے بعد جس وقت حضرت ابو ذر مسجد النبی کے دروازے پر کھڑے ہو کے صرف اتنی تقریر فرمایا کرتے تھے کہ اے وہ امت جو اپنے پیغمبر کے بعد سرگرداں، اگر تم نے اسے مقدم کیا ہوتا، اسے اللہ نے مقدم کیا تھا، اور اسے مؤخر کیا ہوتا، اسے اللہ نے مؤخر کیا تھا، تو اللہ کی نعمتیں تمہارے سر کے اوپر تھے اور تمہارے پیروں کے نیچے سے ظاہر ہوتی۔ لیکن اب جو کچھ تم نے کر رکھا ہے اپنے وبال کا مزہ چکھو، جو کچھ تم نے کر رکھا ہے مدینے کی گلیوں میں، یا تو قرآن مجید کی آیت پڑھتے گھومتے، یہ جو لوگ سونا اور چاندی جمع کرتے ہیں، اے پیغمبر انہیں بشارت دے دیجئے، جو انفاق نہیں کرتے، اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، فقط جمع کرتے ہیں، انہیں دردناک عذاب کی بشارت دے دیجئے۔ اسی بنیاد پر حضرت ابو ذر کو مدینے سے شام بھیج دیا گیا، لیکن شام میں بھی اپنے مشن کو جاری رکھے رہے، تبلیغ اسلام ایک لمحے کے لیے رکنے نہیں پائی، جو کام یہاں کرتے تھے وہی کام وہاں کرتے تھے۔ وہاں سے خط دکھا گیا کہ ابو ذر تو اپنی حرکتوں سے باز ہی نہیں آ رہے، جو کام یہ وہاں کر رہے تھے وہی کام یہاں کر رہے ہیں۔ یہاں سے پھر حکم دیا گیا کہ ابو ذر کو بھیج دیا جائے، اور پھر حضرت ابو ذر کو کیسے لاغر اونٹ پر بٹھایا گیا۔ اب آپ کہاں دیکھیں، کہاں دمشق سیریا اور کہاں مدینہ، اتنی طولانی مسافت پر ایک لاغر اونٹ، اور اس کا پالان جس کی کاٹھی ایسی کھردری تھی، یعنی جس وقت حضرت ابو ذر واپس مدینے آئے ہیں تو آپ کی رانوں کا گوشت اٹھ چکا ہے، لہو لہان ابو ذر دربار میں پیش کر دیے گئے۔ کہا تم نے کیا پیغمبر کی یہ حدیث لوگوں سے بیان کی ہے کہ جب بنی امیہ کی تعداد 30 کی ہو جائے گی تو وہ لوگوں کو، مردوں کو اپنا غلام اور عورتوں کو لونڈی سمجھیں گے اور فساد برپا کریں گے؟ کہا میں نے پیغمبر سے سنی تو ہے، گواہی میں کون آئے گا؟ اگر تم سچے ہو تو پیغمبر نے حدیث کب بیان کی، کون ہے تمہارا گواہ؟ گواہی میں امیر المومنین کو پیش کیا گیا، امیر المومنین تشریف لائے، کہا ابو ذر جو فرما رہے ہیں پیغمبر یہ فرما کے گئے ہیں۔ کہا دلیل کیا؟ کہا دلیل تو خود قول ابو ذر ہے، اس لیے کہ ابو ذر کے لیے اللہ کا رسول یہ اعلان کر کے گیا ہے کہ زمین نے کسی کا بوجھ نہیں اٹھایا، آسمان نے کسی پر سایہ نہیں کیا جو ابو ذر سے زیادہ سچا ہو، زمین نے کسی کا بوجھ نہیں اٹھایا اور آسمان نے کسی پہ سایہ نہیں کیا جو ابو ذر سے زیادہ سچا ہو، لہذا خود قول ابو ذر ہی ان کی سچائی کی دلیل ہے، یہ کہنا ابو ذر کا کہنا ہی ان کی سچائی پر بہترین دلیل ہے۔ لیکن اس سے بہتر دلیل کیا ہو سکتی، پیغمبر فرما کے گئے۔ اس کے بعد جب طلب کیا گیا ہے کہ تمہارے لیے سب سے بدترین جگہ تمہارے نزدیک کون سی، کہا میرے نزدیک سب سے بدترین جگہ ربضہ، اس میں بھی تاریخ میں اختلاف ہے، پوچھا گیا کہ ہم تمہیں مدینے سے نکال دیں گے، شہر بدر تمہیں کر دیں گے، تو آپ نے فرمایا کہ مجھے تم مدینۃ الرسول سے نکال دو گے، کہاں کیا کوفے بھیج دو گے، کس طرف بھیجو؟ کہا نہیں تو تمہیں رب سے بھیجوں گا۔ چنانچہ جس وقت ربضہ بھیجنے کا حکم ہو گیا حکومت وقت کی طرف سے، اور یہ اعلان عام مدینے میں ہو گیا کہ کوئی بھی ابو ذر کو بھیجنے کے لیے، ابو ذر کو رخصت کرنے کے لیے نہ آئے، پورے مدینے میں یہ اعلان کر دیا گیا کہ ابو ذر کو کوئی بھی بھیجنے کے لیے، کوئی بھی رخصت کرنے کے لیے نہ آئے۔ لیکن جس صبح کو حضرت ابو ذر مدینے سے نکل رہے تھے، امیر المومنین نے اپنے فرزندوں امام حسن امام حسین سے فرمایا کہ چلو ابو ذر کو رخصت کرنے کے لیے۔ امیر المومنین خود ساتھ میں امام حسن، امام حسین، جناب عبداللہ ابن جعفر اور دو ایک اور صحابیوں کے نام ملتے ہیں، اور جس وقت حضرت ابو ذر کے سامنے پہنچے ہیں، مروان نے روکنا چاہا،
تو امیر المومنین نے کہ آپ نے نہیں سنا حاکم وقت کا فیصلہ کہ ابو ذر کو کوئی رخصت کرنے کے لیے نہ ہے تو آپ کیوں رخصت کرنے جا رہے ہیں؟ تو آپ نے اس کے مرکب کو چابک رسید تو کہا دور ہو جائے یہاں سے۔ چنانچہ اس کے بعد بھی دوسرے دن جب ملاقات ہوئی تو اس میں بھی گفتگو ہوئی ہے، اس سے بحث نہیں ہے، لیکن جس وقت حضرت ابو ذر کا سامنا ہوا مولا، اس وقت آپ نے جو فرمایا ہے الفاظ، تو شاید میں آپ کی خدمت میں گزارش نہ کر سکوں گا کہ مولا کے دہن مبارک سے نکلے ہوئے الفاظ کیا تھے، لیکن اس کا مفہوم یہی ہے کہ اے ابو ذر، یہ لوگ اپنی دنیا سے تمہیں ڈر رہے ہیں، یہ لوگ جو تم سے ڈر رہے ہیں ان کو ڈر ہے کہیں تمہاری وجہ سے ان کی دنیا خطرے میں نہ پڑ جائے، اور تم ان سے ڈر رہے ہو اپنی آخرت کے لیے، تم کو یہ ڈر ہے کہیں آخرت تمہاری ان کی وجہ سے خطرے نہ پڑ جائے، لہذا جس چیز سے یہ اپنے لیے ڈر رہے ہیں تم سے، تم اس چیز کو ان کے منہ پہ مار کے اور اپنی آخرت کو بچا کے ان کے درمیان سے نکل جاؤ، یہ تم سے خوفزدہ ہیں، یہ تم سے ڈر رہے ہیں، اور ڈر اس لیے رہے ہیں کہ ان کو خوف ہے کہ جو تمہاری تقریریں ہو رہی ہیں، جو تمہارا انداز گفتگو ہے، جس طرح تم لوگوں کے سامنے حق پیش کرتے ہو، ان کو خطرہ ہے کہ ان کی دنیا خطرے میں پڑ جائے، لہذا یہ اپنی دنیا کے لیے خطرہ سمجھ رہے ہیں، اس لیے تم سے ڈر رہے ہیں، اور تم اس لیے ان سے ڈر رہے ہو کہ تمہیں یہ خطرہ کہیں ان کی وجہ سے آخرت میں تباہ ہو جائے، آخرت میں برباد ہو جائے، لہذا ان کی دنیا کو ان کے منہ پہ مار کے اپنی آخرت کو لے کے ان کے درمیان سے نکل جاؤ۔ حضرت ابو ذر کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، آنسو جاری ہیں، اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ اب یہ نورانی شکلیں میں دیکھ نہ سکوں گا، یہ نورانی شکلیں اب میں دیکھ نہ سکوں گا۔ اسی کے بعد آپ ربضہ آئے، جو بھی تھوڑے بہت جانور تھے، بھیڑ بکریاں جو بھی، ایک ایک کر کے وہ سب ختم ہونا شروع ہوئی، زر جو ان کے فرزند تھے ان کا انتقال ہو گیا، بیوی کا انتقال ہوا، ایک بیٹی ہے اور حضرت ابو ذر اور ربضہ، بھوک اور پیاس، صحرا، بیابان، دور دور تک کوئی آبادی کا نشان نہیں، نہ آدمی نہ آدمزاد، ایک بیٹی اور حضرت ابو ذر، اور ایک دن جب زیادہ حالت ناساز ہوئی ہے تو بیٹی نے کہا کہ بابا، اس عالم غربت میں اگر آپ کا انتقال ہو گیا تو میں کیا کروں، میں آپ کے غسل و کفن کا اہتمام کیسے کروں گی، آپ کے دفن کا انتظام کیسے کروں گی؟ تو آپ نے فرمایا کہ بیٹی گھبرا نہیں، اللہ کا رسول مجھے خبر دے کر گیا ہے، اللہ کا رسول مجھے خبر دے کر گیا ہے، گھبراؤ نہیں، جس وقت دیکھو میرا انتقال ہو جائے تو میری لاش پر چادر اڑا دینا اور سرے راہ جا کر بیٹھ جانا، جو بھی لوگ آتے ہوئے نظر آئے ان سے فقط اتنا کہہ دینا کہ ابو ذر صحابی رسول کا انتقال ہو گیا ہے، لاش بے گور و کفن پڑی ہوئی، لاش بے گور و کفن پڑی ہوئی، بس اتنا کہہ دینا۔ اور اس کے بعد حضرت ابو ذر کی حالت جب کچھ اور غیر ہوئی تو آپ نے ریت گھیر کیا اور اس کو جمع کر کے تکیے کے طور پر اس پر اپنا سر رکھ دیا، ہاتھ پیر پھیلا دیے، روح اسی درمیان قفت انسری سے پرواز کر گئی، بیٹی نے حسب وصیت باپ کی لاش پر چادر ڈالی، سرے راہ جا کر بیٹھی، قافلے کا انتظار کر رہی ہے کہ شاید کوئی آتا جاتا انسان دکھائی دے جائے، کچھ لوگ آتے ہوئے نظر آئے، آواز دی قافلے والوں ٹھہر جاؤ، ٹھہر جاؤ، صحابی رسول ابو ذر غفاری کا جنازہ بے گور و کفن پڑا ہوا ہے، یہاں ان کا انتقال ہو چکا، ان کی لاش پڑی ہوئی ہے۔ اس قافلے میں جناب مالک اشتر بھی تھے، کچھ اور دوسرے اصحاب بھی تھے، گھوڑوں سے اترے، ابو ذر کی بیٹی کو تسلی دی، دلاسا دیا، ہاں یتیموں کو تسلی یوں ہی دی جاتی ہے، دلاسا یوں ہی دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد آئے حضرت ابو ذر کو بہترین، یعنی شاید کئی ہزار درہم کا وہ کفن تھا جو قیمتی، وہ کفن دیا، دفن کا اہتمام کیا، غسل کا اہتمام کیا، اور احترام کے ساتھ صحابی رسول کا جنازہ ربضے میں دفن کر دیا گیا۔ ظاہر ہے کہ یہاں سے ربط مصائب ہو سکتا ہے، لیکن چاہتا ہوں کہ کچھ، چونکہ آج محرم کا چاند بھی نشتر غم بن کر آسمان پر چمک چکا ہے، کل پہلی محرم کی تاریخ ہے، دنیا کی دوسری قومیں اپنے سال کا آغاز خوشی سے کرتی، لیکن ہم
اپنے سال کا آغاز خوشی سے نہیں کرتے بلکہ غم سے کرتے ہیں۔ ہاں کچھ لوگ ہیں جو نئے سال کی مبارکباد پیش کیا کرتے ہیں، خیر ان کو مبارک ہو نیا سال، لیکن ہمارے لیے ان کو خوشی مبارک ہو اور ہمیں یہ ہمارا غم مبارک۔ ہمیں وہ خوشی مبارک نہیں، وہ خوشی ہمارے لیے منحوس ہے، یہ غم ہی ہمارے لیے مبارک ہے۔ اس لیے کہ محرم یاد اور یادگار کا مہینہ ہے، یاد اور یادگار کا مہینہ ہے۔ محرم استقامت کا مہینہ ہے، محرم استقلال کا مہینہ ہے، محرم ایفاء عہد کا مہینہ ہے، محرم محاسبہ نفس کا مہینہ ہے۔ محرم کی مجلسیں ہوں، محرم کے جلسے ہوں، محرم کے جلوس ہوں، محرم کی سبیلیں ہوں، محرم کی نظر و نیاز ہوں، یہ نام و نمود کے لیے نہیں ہے، یہ اپنا سینہ چوڑا کرنے کے لیے نہیں ہے، یہ اپنی عزت و حشمت و وجاہت کے لیے نہیں ہے، بلکہ ہر عمل بارگاہ الہی میں قبولیت کی سند اسی وقت پاتا ہے جب عمل قربتاً اللہ، چونکہ حسین کی قربانی قربتاً اللہ ہے، لہذا اس قربانی کے نام پر اگر مجلس کی جائے تو قربتاً اللہ ہو، نظر کی جائے تو قربتاً اللہ ہو، جلسہ کیا جائے تو قربتاً اللہ ہو، جلوس نکالا جائے تو قربتاً اللہ ہو۔ نیت میں اگر کھوٹ ہے خدا نخواستہ، تو ظاہر ہے کہ اس عمل کی جزا بارگاہ الہی سے ملنے والی نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ کو ہمیں اسی عمل کی جزا دے گا جو عمل اس کے لیے کیا گیا ہے۔ جب ہم نے عمل اس کے لیے کیا ہی نہیں، تو اس کی ذمہ داری نہیں ہے کہ جو عمل اس کے لیے نہیں کیا گیا اس عمل کی ہمیں وہ جزا وہ کیوں دے، پھر تو ہم ان سے لیں جن کے لیے ہم نے یہ عمل کیا ہے۔ یہ محرم صبر کا، استقامت کا، شکر کا، جذبہ عبدیت کا، جذبہ بندگی کے مظاہرے کا مہینہ۔ اور آپ یاد رکھیں، ماشاءاللہ سے پڑھے لکھے افراد موجود ہیں کہ ماہ مبارک رمضان تنزیل قرآن کا مہینہ ہے اور محرم تاویل قرآن کا مہینہ ہے۔ تنزیل قرآن کا مہینہ ہے ماہ مبارک رمضان، اور تاویل قرآن کا مہینہ ہے ماہ محرم، محترم مہینہ ہے، اسی لیے محرم الحرام کہا جاتا ہے، حرمت والا مہینہ ہے، احترام والا مہینہ ہے، احترام والا مہینہ ہے۔ تو چونکہ محرم کا چاند نشتر غم بن کر آسمان پر چمک چکا، میں نے کہا کہ جتنے بھی حضرت ابو ذر کا تذکرہ ہو رہا تھا، یہ کربلا سے پہلے جتنی بھی قربانیاں ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ وفات پیغمبر اکرم کے بعد سے لے کر کربلا تک، یعنی کربلا کے پہلے تک جتنی بھی قربانیاں ہیں، یہ سب مقدمات ہیں کربلا کے طور پر، کہ اگر کربلا کو پہچاننا ہے تو پہلے ان کرداروں کو پہچاننا پڑے گا۔ اسی طرح سے جیسے اگر کربلا کو پہچاننا ہے تو پہلے مینا کو پہچانیے، جو مینا کی معرفت نہیں رکھتا وہ کربلا کی معرفت حاصل نہیں کر سکتا، پہلے مینا کی معرفت حاصل کی جائے پھر کربلا کی معرفت حاصل ہوگی۔ پر صرف یہ ہے کہ مینا قربانیوں کی ابتدا کا نام ہے، کربلا قربانیوں کی انتہا کا نام ہے۔ صلوات بھیج دے محمد والے محمد۔ قربانیوں کی ابتدا کا نام ہے مینا، اور قربانیوں کی انتہا کا نام ہے کربلا۔ مینا کربلا سے الگ نہیں ہے اور کربلا مینا سے الگ نہیں ہے۔ مینا کا عرفان اگر حاصل ہو جائے تو اسی بنیاد پر کربلا کا عرفان حاصل ہوتا ہے، اور اگر واقعا کربلا کا عرفان حاصل ہو گیا ہے تو اسی بنیاد پر مینا کا عرفان حاصل ہو جاتا ہے۔ تو کربلا اور مینا یہ دو الگ الگ نہیں ہیں، بس وہ دادا کی قربانی تھی، یہ پوتے کی قربانی ہے۔ قربانی وہاں بھی تھی، قربانی یہاں بھی ہے، لیکن فرق ہے، وہاں قربانی تھی لیکن قربان ہونے والا بچ گیا۔ نہیں چاہتا تھا پروردگار کہ بوڑھے باپ کے ہاتھوں یہ جوان بیٹا قتل کر دیا جائے، ورنہ اگر پروردگار کا منشا یہی تھا اور اگر وہ یہی چاہتا تھا دمبئی کو بھیجتا۔ یہ دمبے کا آنا بتا رہا ہے کہ پروردگار چاہتا نہیں تھا کہ بوڑھے باپ کے ہاتھوں اسماعیل ذبح ہو جائیں، بلکہ صرف ایک امتحان تھا، ایک آزمائش تھی۔ اور اسی لیے جس وقت حضرت ابراہیم نے حضرت اسماعیل کو پیشانی کے بل زمین پر لٹا دیا، اس وقت قرآن مجید کی آیت آواز دیتی ہے کہ جس وقت ابراہیم نے اسماعیل کو پیشانی کے بل لٹایا
پنادی نہ ہو یا ابراہیم، تو اور گلے پر چھری رکھ دی تو ہم نے اس وقت ابراہیم کو آواز دی، یا ابراہیم قد صدقت رویا، بس بس ابراہیم تم نے اپنے خواب کو سچ کر دکھایا، تم نے خواب یہ نہیں دیکھا تھا کہ بیٹے کو تم نے ذبح کر دیا ہے، ذبح کر چکے ہو، تم خواب یہ دیکھ رہے تھے کہ بیٹے کو ذبح کر رہے ہو، تم نے بیٹے کو لیٹا دیا، گلے پر چھری رکھ دی تو تم نے اپنا کام کر دیا، بس ہم یہ نہیں چاہتے تھے کہ تمہارے ہاتھوں بیٹا ذبح ہو جائے، یہ تو کھلی ہوئی تمہاری آزمائش تھی، یہ امتحان تھا، یہ امتحان تھا۔ اور آج اسی قربانی کی یاد میں دسویں ذلحج کو دنیا کے گوشے گوشے میں جہاں بھی مسلمان موجود ہے اسی قربانی کی یاد مناتے ہیں، اور اس دن کو یوم العید کے طور پر مناتے ہیں۔ عید الاضحیٰ، قربانی کی عید، یوم العید ہے، خوشی کا دن ہے۔ لیکن اسی کے ساتھ عرض کرنے کا دل چاہتا ہے کہ ایک طبقے سے کبھی کبھی یہ آواز بھی آتی ہے کہ چونکہ عاشورہ محرم کو کربلا میں حسین شہید ہو گئے، شہادت کے بعد بلند درجات پر وہ فائز ہو گئے، لہذا چونکہ درجات کو بلندی حاصل ہوئی ہے اس لیے بلندی درجات کی بنا پر خوشی منانا چاہیے، غم کیوں منایا جاتا ہے، غم کیوں منایا جاتا ہے؟ لیکن ایک لوجیکل بالکل منطقی بات ہے کہ میں کہتا ہوں کہ ان سارے مسلمانوں کو جو کم سے کم عاشورہ کو خوشی منانا چاہتے ہیں ان کو خوشی منانے کا حق عاشورہ کو تب حاصل ہوگا جب وہ دسویں ذلحج کو یوم غم قرار دے، دسویں ذلحج کو جب یوم غم قرار دے تو حق ہوگا کہ عاشورہ کے دن کو خوشی کے طور پر منائیں۔ لیکن وہاں خوشی کاہے کی ہے؟ اس لیے کہ خلیل خدا کا بیٹا بچ گیا، تو جب خلیل خدا کا بیٹا بچ گیا، درجات بلند نہیں ہوئے، شہادت نصیب نہیں ہوئی، تو اس کا غم منانا چاہیے، اس کا غم منانا چاہیے۔ لیکن کوئی مسلمان غم نہیں مناتا، خوشی مناتا ہے۔ تو اگر خلیل خدا کے بچ جانے بیٹے کے بچ جانے پر خوشی منائی جائے تو حبیب خدا کے بیٹے کے ذبح ہونے پر خوشی نہیں بلکہ غم ہی منایا جائے گا۔ اور کیا ہم پیغمبر سے زیادہ شریعت اسلامی سے واقف ہیں؟ کیا فقہ اسلامی سے ہم پیغمبر اکرم سے زیادہ واقف ہیں؟ اور آپ یاد رکھیں، بزرگ حضرات مجھ سے بہتر جانتے ہیں ماشاءاللہ، جو ہمارے بزرگ حضرات ہیں، میں صرف اپنے بچوں کے لیے اور اپنے چھوٹے بھائیوں سے کرتا ہوں کہ کربلا واقعہ ہے، حادثہ نہیں ہے، کربلا واقعہ ہے، کربلا حادثہ نہیں ہے۔ اگر خدا نخواستہ ہمارا کوئی بچہ یا ہمارا کوئی نوجوان یہ سمجھتا ہے کہ امام حسین نے بیعت یزید کا انکار کیا، مطالبہ بیعت یزید کی طرف سے ہوا، انہوں نے یزید کی بیعت کا انکار کر دیا، اس کے بعد وہ مدینے سے نکلے اور اپنی جان بچانے کے لیے وہ ادھر ادھر مارے مارے پھرتے رہے اور کربلا میں آ کے گھیر کر مار دیے گئے، اس کا مطلب اسے عرفان کربلا ابھی تک حاصل ہی نہیں ہوا۔ کربلا حادثہ نہیں ہے، کربلا واقعہ ہے، ایک مکمل اسکیم، ایک سوچا سمجھا منصوبہ، ایک مکمل پلاننگ یزید کی، اور اس یزید کے مقابلے پر ایک مکمل سوچا سمجھا منصوبہ اور ایک مکمل پلاننگ امام حسین کی۔ امام حسین اتنا بولڈ اسٹیپ کیوں لیا؟ کیا وہ نہیں جانتے تھے؟ خوب جانتے تھے کہ ہم نے جو اقدام کیا ہے، ہم نے جو بیعت یزید سے انکار کیا ہے، ہم نے جو اتنا بولڈ اسٹیپ لے لیا ہے، اس کے نتیجے میں ہماری شہادت ہے۔ وہ جانتے تھے، وہ اندھیرے میں نہیں نکل پڑے تھے، اگر اندھیرے میں نکل پڑتے تو ان کا یہ اعلان نہ ہوتا کہ انما خرجتو لطلب الاصلاح فی امت جدی، میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے مدینے سے نکلا ہوں، میں سلطنت کے لیے نہیں نکلا ہوں، میں حکومت کے لیے نہیں نکلا ہوں، میں اقتدار کے لیے نہیں نکلا ہوں، میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے مدینے سے نکلا ہوں۔ میرا ارادہ یہ ہے کہ میں نیکیوں کی ہدایت کروں، برائیوں سے روکوں، اور اپنے نانا اور اپنے باپ کی سیرت پر عمل کروں، جو میرا کہنا مان لے اس کا اجر اللہ کے ذمے ہے، ورنہ میری طرف سے حجت تمام ہے۔ اس اعلان کے ساتھ امام مدینے سے نکلے، میں نے کہا کہ ایسا نہیں ہے کہ وہ یوں ہی نکل پڑے تھے، اپنے پورے ساز و سامان کے ساتھ، پوری پلاننگ کے ساتھ، پورے منصوبے کے ساتھ امام نکلے، اور اسی لیے انہوں نے پورے راستے پر کسی کو اندھیرے میں نہیں رکھا، جو آیا پہلے مقصد بیان کر دیا کہ یہاں کچھ ملنے والا نہیں ہے۔
یہاں جہاں میں شہادت نوش کرنا پڑے گا، یہاں بھوک ہے، یہاں گرمی ہے، یہاں پیاس ہے، اگر یہ مصیبتیں برداشت کرنا چاہتے ہو تو ٹھیک ہے، ورنہ تمہاری مدد کی ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ کسی کو اندھیرے میں نہیں رکھا، کسی کو بھی، تاکہ سب کے اوپر واضح ہو جائے کہ امام حسین کا اصل مقصد کیا۔ لیکن امام حسین نے اتنا بولڈ اسٹیپ کیوں لیا؟ اس کی وجہ صرف یہی سمجھ میں آتی تھا کہ علماء بیان بھی کرتے ہیں، تین راستے تھے امام کے پاس، یا تو یزید کی بیعت کر لیتے اور آرام سے سکون و اطمینان کی زندگی مدینے میں بسر کرتے، کوئی مشکل ہی نہیں تھی، پھر کیا مشکل؟ جب یزید کی بیعت کر لی تو امام کے لیے کیا مشکل؟ خود بھی اطمینان سے اور سارے اہل خاندان بھی، سب اطمینان سے بسر کرتے، لیکن بیعت یزید کا انکار کیا۔ دوسرا راستہ یہ تھا کمپرومائز کر لیتے، ٹھیک ہے حکومت تمہاری ہے، ہم سے کیا لینا دینا، بس ہمیں چھوڑ دو، یہ بھی تو کر سکتے تھے کہ ہم تمہارے امور حکومت میں کسی طرح کا دخل نہیں دیں گے، کوئی دخل اندازی نہیں کریں گے، لیکن ہمیں ہمارے ہاتھ پر چھوڑ دو، ہمیں اسی مدینے میں رہنے دو، یہ کمپرومائز حدیث سے کر لیتے، سکون کی زندگی بسر کرتے۔ لیکن امام نے یہ بیعت کا انکار کر کے ظاہر ہے کہ ایک بولڈ اسٹیپ لیا ہے، اور جانتے تھے کہ اس انکار بیعت کے نتیجے میں ہماری شہادت ہے، اور ہم ہی نہیں شہید ہوں گے بلکہ حد یہ ہے کہ میرا اچھے ماں کا بچہ بھی شہید کر دیا جائے گا، میرا اکبر بھی شہید ہوگا، میرا عباس بھی شہید ہوگا، میرا قاسم بھی شہید ہوگا، میرے انصار بھی شہید ہوں گے، میرے عزہ بھی شہید ہوں گے، میرے اقربا بھی شہید ہوں گے، امام خوب جانتے تھے۔ لیکن اور یہی ہے حسین کی کامیابی، کربلا میں حسین کی فتح کا راز یہی ہے کہ امام نے جو اتنا بولڈ اسٹیپ لیا، جانتے تھے کہ اس کے بعد نتیجہ کیا برآمد ہونے والا ہے، زندگی میں کتنی پریشانیاں آنے والی ہیں، کتنی مصیبتیں آنے والی ہیں، کتنی دشواریاں آنے والی ہیں، بھوک و پیاس کی اذیت، اور اس کے ساتھ ساتھ لیکن امام نے کیوں اتنا بولڈ اسٹیپ لیا، یہ اتنا سخت اقدام امام نے کیوں کر دیا؟ اس کی وجہ شاید یہی ہے کہ امام چاہتے تھے کہ اب تک جو بھی تخت حکومت پر آیا ہے وہ جس چینل سے آیا ہے اس چینل کو اتنا تقدس دے دیا گیا کہ تخت حکومت پر آنے والے ہر انسان کے قول کو قول رسول کا درجہ دیا گیا، عمل کو عمل رسول کا درجہ دیا گیا۔ امام یہی چاہتے تھے کہ اب اس کے بعد تخت حکومت پر چاہے جو آئے لیکن یزید کا قول قول رسول کا درجہ لینے نہ پائے، یزید کا عمل قول عمل رسول کا درجہ نہ پانے پائے، اور قیامت تک تخت حکومت کسی کے قبضے میں نہ ہو، نہ اس کا قول قول رسول بننے پائے، نہ اس کا عمل عمل رسول بننے پائے۔ حسین کی کربلا میں فتح ہی یہی ہے کہ کربلا کے بعد حکومت تو بنی امیہ کے بعد بھی رہی، بنی عباس کے بعد بھی رہی، لیکن کسی حاکم وقت کا قول قول رسول نہیں بننے پایا۔ یہ امام یہی چاہتے تھے کہ اس تقدس کو ختم کر دیا جائے، اور ختم کر دیا حسین نے اس تقدس کو ختم کر دیا۔ اور یہ کہ میدان کربلا کا انتخاب بھی بچپن سے سنتے آ رہے ہیں، میں نے کہا کہ پروگرام، ایک اسکیم، ایک منصوبہ، سوچا سمجھا منصوبہ ہے کربلا۔ کربلا کوئی ایکسیڈنٹ نہیں ہے، کربلا انسیڈنٹ ہے، کربلا حادثہ نہیں ہے، کربلا واقعہ ہے، واقعہ۔ یہ امام نے کیا مدینے میں مقابلہ نہیں ہو سکتا تھا؟ چار مہینے مکے میں رہے ہیں، شعبان، رمضان، شوال، ذیقعد، ذیلحج کی آٹھ کو مکے سے نکلے ہیں، تو کم سے کم پورے چار مہینے مکے میں قیام رہا ہے، اور خطوط اہل کوفہ کے یہیں آئے ہیں، اور دنیا کے گوشے ہے کہ مرکز تو تھا، سب آ جا رہے تھے، اور امام کوئی گوشہ نشین نہیں ہو گئے تھے، اپنی بات لوگوں کے سامنے پیش بھی کر رہے تھے، لوگوں کے آنے والے وفود مل بھی رہے تھے، لوگوں سے بات چیت بھی ہو رہی تھی، مقصد بھی واضح ہو رہا تھا، مدینے سے کیوں آئے یہ بھی واضح تھا، کہاں جا رہے ہیں یہ بھی واضح تھا، کسی کو اندھیرے میں نہیں رکھا تھا امام نے۔ لیکن مکے میں نہیں، حرمت کعبہ کو بچانے کے لیے کہا جاتا، اور یقیناً حرمت کعبہ کو بچانے کے لیے، لیکن یہ کربلا کا کھلا ہوا میدان امام نے کیوں منتخب کیا؟ شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ کربلا سے پہلے چاہے پیغمبر اکرم کا قاتل ہو زہر دینے والا، یا امیر المومنین کا اصل قاتل ہو، یا
یا امام حسن کا مقاتل ہو، سب کے چہروں پر نقاب پڑی ہوئی ہے، سب کے چہروں پہ نقاب پڑی ہوئی ہے۔ نہ پیغمبر کا اصل قاتل تاریخ میں پیش کیا، نہ امیر المومنین کا اصل قاتل، وہ تو ایجنٹ تھا جس کا نام لیا جاتا ہے۔ اصل قاتل امیر المومنین کا منظر عام پر نہیں آنے پایا۔ امام حسن کا اصل قاتل وہ نہیں ہے، وہ بھی ایجنٹ تھی، لہذا اس کا نام آیا لیکن اصل قاتل کا نام نہیں آیا۔ امام یہی چاہتے تھے کہ اب مقابلہ ایک ایسے کھلے ہوئے میدان میں ہو کہ کوئی بھی بکا ہوا مورخ میرے ظالم کے کیفر کردار کو اگر بہتر بنانے کی کوشش بھی کرے یا اس ظالم کے چہرے پر نقاب ڈالنے کی کوشش کرے، تو جتنا میرے ظالم کے چہرے پر نقاب ڈالنے کی کوشش کی جائے گی اتنا ہی وہ بے نقاب ہوتا چلا جائے گا۔ اور صرف میرا ہی قاتل دنیا کے سامنے نہیں آئے گا، یہ وہ چینل ہے کہ اسی چینل سے میرے باپ کا قاتل آئے گا، میرے نانا کا قاتل آئے گا، میرے بھائی کا قاتل آئے گا۔ اسی لیے کھلے میدان کا انتخاب کیا، ایک ایسے کھلے میدان میں مقابلہ ہو کہ اب میرے باپ کا قاتل بے نقاب ہو جائے، میرے بھائی کا قاتل بے نقاب ہو جائے، میری ماں کا قاتل بے نقاب ہو جائے، میرے نانا کا قاتل بے نقاب ہو جائے، بے نقاب ہو جائے۔ یہ امام حسین کی فتح ہے، یہی ہے کربلا میں امام کی جیت، فتح کا راز۔ اور اسی کے بعد، اور یہی وجہ ہے کہ جب راہ کوفہ شام میں کوفے سے شام جاتے ہوئے ایک شخص نے امام زین العابدین کی مہار ناکہ پکڑ کر کہا کہ بتاؤ کربلا کا فاتح کون ہے، تمہارے باپ یہ یزید جو گردن توقع گرابار کی وجہ سے جھکی ہوئی تھی۔ امام نے اس گردن کو اٹھایا اور آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتے ہیں، فرماتے کہ مجھ سے کیا پوچھتا ہے، جب مسجدوں سے آواز اذان آئے تو سمجھ لینا کربلا کا فاتح کون ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قیامت تک یہ منارہ مسجد سے گونجتی ہوئی اذانوں کی آوازیں نہیں ہیں، یہ فتح حسینی کے نقارے ہیں جو بچ رہے ہیں۔ یہ فتح حسینی کا اعلان ہو رہا ہے، فتح حسینی کا کربلا میں حسین کی فتح، اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتی ہے کہ کربلا سے پہلے تو جمعے کی نماز بدھ کو ہو گئی، لیکن کربلا کے بعد کوئی کتنا ہی گیا سے گیا مسلمان ہو، اب نہ کوئی پڑھانے والا مل سکتا ہے، نہ کوئی پڑھنے والا مل سکتا ہے۔ یہ حسین کی فتح ہے، یہ ہے کربلا، جس نے اسلام کو بچایا، جس نے دین کو بچایا، جس نے ایمان کو بچایا، جس نے عقیدوں کو بچایا، جس نے اعمال کو بچایا، جس نے کردار کو بچایا۔ ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد، اور یہی کربلا میں جو بھی جمع تھے وہ سب ایمان والے، تقوی والے اور صادقین کا ساتھ دینے والے، صادقین کا ساتھ دینے والے۔ لیکن چونکہ ایام ادا کی آج پہلی شب، پہلی رات، محرم کا چاند نکل چکا ہے، لیکن امام ابھی راستے میں، راستے میں ابھی ایک غریب الوطن کا حال آپ سن رہے تھے حضرت ابو ذر کا، لیکن امام راستے میں ہے، اپنے بھائی جناب مسلم نے عقیل کوفے بھیج چکے ہیں، کوفے سے جناب مسلم کا خط امام کو مل چکا ہے۔ حالات مکے کے جب بگڑے ہیں، ان حالات کو دیکھتے ہوئے اور کوفے سے جناب مسلم کا خط آنے کے بعد آپ نے مکہ چھوڑنے کا فیصلہ کیا کہ مجھے مکہ چھوڑ دینا چاہیے۔ دیکھیے علم امامت ایک الگ چیز ہے، ہر وقت امام علم امامت سے کام نہیں لیتا، وہ امام جانتا ہے کہ اسے علم امامت سے کب کام لینا ہے، ورنہ عام حالات میں وہ اسی طرح کام لیتا ہے اسباب کے ساتھ، ورنہ پھر ان کا اتحاد اور اتباع بے معنی ہو کر رہ جائے گا ہمارے لیے، ہم قوم کی اطاعت کر پائیں گے، قوم کا اتباع کر پائیں گے۔ تو ہر وقت وہ علم امامت سے کام نہیں لیتا، امام کا قافلہ جا رہا ہے، لیکن امام کے چہرہ کملایا ہوا ہے، عالم غربت میں جو بھائی ہے اس کی یاد ستا رہی ہے امام کو۔ کوفے کی طرف سے کچھ سوار آتے ہوئے دکھائی دیے تو امام نے کہا کہ دیکھو یہ کوفے کی طرف سے آ رہے ہیں، ذرا ان کو بلا کر لاؤ، مجھے مسلم کی کچھ خبر ان سے پوچھنا ہے، مسلم نے عقیل کا مجھے حال معلوم کرنا ہے۔ جب ان لوگوں کو لایا گیا تو انہوں نے کہا کہ آقا ہاں ہم کوفے سے آ رہے ہیں، لیکن ذرا سا ادھر گوشے میں چلیے تو ہم آپ سے کوفے کا حال بتائیں۔ امام نے فرمایا کہ نہیں، یہ سب ہمارے چاہنے والے، ان میں کوئی ایسا نہیں ہے، کوئی سب یہ ہمارے راز کے محرم ہیں،
جو کہنا ہے ان کے سامنے کہو. تو ان دونوں نے خبر دی کہ آقا جس وقت ہم کوفے سے چلے ہیں تو آپ کے بھائی مسلم بن عقیل شہید کیے جا چکے تھے, ان کے ساتھ جناب ہانی ابن عروہ شہید ہو چکے تھے, اور ہم نے تو منظر دیکھا ہے کہ سر تو دار العمارہ کے دروازے پر ان کا لٹکایا گیا تھا, اور دونوں کی لاشوں کے پیروں میں رسی باندھ کر کوفے کی گلیوں میں کھینچا جا رہا. امام نے فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون, آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. اور اس کے بعد نہ جانے امام کو کیا خیال آیا, درے خیمہ پر آئے, خیمے کے اندر داخل ہوئے, ثانیہ زہرا زینب کو آواز دی اور جناب مسلم کی یتیمہ کو بلایا, یتیمہ مسلم کو اپنی آغوش میں بٹھایا, دست شفقت پھیرا. خانوادہ اہل بیت کی پروردہ بچی سمجھ گئی, حسرت سے امام کے چہرے کو دیکھا اور کہتی ہے کہ پردیس میں میرے بابا کی خیر تو ہے, آپ تو اس طریقے سے شفقت کر رہے ہیں, شفقت فرما رہے ہیں, اس طرح اظہار محبت کر رہے ہیں جیسے یتیموں کے ساتھ کیا جاتا ہے, میرے بابا کی خیر تو ہے. امام نے فرمایا کہ بیٹی تیرا بابا کوفے میں شہید کر دیا گیا, یہ حسین موجود ہے. امام نے اپنے ہاتھوں سے بچی کو گوشوارے پہنائے ہیں. میں کہوں گا کہ مولا یقیناً آپ کے جیسا شفیق, آپ کے جیسا مہربان, یتیموں پر شفقت کرنے والا, مہربانی کرنے والا یقیناً جناب مسلم عالم غربت میں شہید ہوئے, لیکن ان کے یتیم کی یتیمہ کو شفقت کرنے والا, ان کی یتیمہ سے اظہار محبت کرنے والا آپ کے جیسا شفیق اور مہربان مل گیا, لیکن ہائے آپ کی یتیمہ سکینہ کہ جب جب آپ کو یاد کرتی ہے نہ کوئی تسلی دینے والا, نہ کوئی دلاسا دینے والا, ارے منہ پر تادیانے مارنے والے تو آتے ہیں, خود پر ترے لگانے والے آتے ہیں, لیکن سکینہ کو کوئی تسلی دینے والا نہیں, کوئی دلاسا دینے والا. سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون, انا للہ و انا الیہ راجعون, جزاهم بقضائه وتسلیما لامرہ. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. الہی بحق الزہرا و ابیہا و بعدہا و بنیہا پالنے والے ذکر کو قبول فرما, معبود تجھے واسطہ محمد اور آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام کا. پروردگار ہم سب کے گناہان کبیرہ اور صغیرہ کو بخش دے. اس دور غیبت امام میں ہم سب کو اپنی معرفت عطا فرما. پیغمبر اکرم صدیق طاہرہ اور ائمہ معصومین علیہ السلام کی معرفت, بالخصوص امام زمانہ کی معرفت, تاکہ ہماری موت جاہلیت کی موت نہ ہو. جو پریشان حال ان کی پریشانی کو دور فرما, جو مقروض ان کے قرض ادا ہوں, جو بیمار ہیں انہیں شفائے کامل واجد عطا فرما, جو صاحبان اولاد ہیں ان کی اولاد کو دنیا اور آخرت ان کا بہترین جانشین قرار دے, جو صاحبان اولاد نہیں انہیں اولاد عطا فرما. پالنے والے پرچم اسلام کو بلند فرما, پرچم کفر شرک و نفاق کو سرنگوں کر, سرکار حضرت حجت کے ظہور میں تعجیل فرما. ہم سب کا شمار حضرت کے آوان و انصار میں ہو. پروردگار خصوصاً تجھے واسطہ اس مظلوم کا کہ ریگزار کربلا پر جس کا خون ناحق بہا دیا گیا, جو تین دن کا بھوکا پیاسا مصر گوزفن کے کربلا کی سرزمین پر شہید کر دیا گیا. پروردگار ہم اسی مظلوم کے سوگوار ہیں, اسی مظلوم کے عزادار ہیں. ہماری نیت میں سالمیت عطا فرما, خلوص عطا فرما. ان ایام میں ہم جو تیرے مخلص بندوں کی یاد منائیں, اس وہ خلوص کے ساتھ ہو, نیت کی پاکیزگی کے ساتھ ہو, طہارت کے ساتھ ہو, فکر بھی طاہر ہو, زبان بھی طاہر ہو, مال بھی ہمارا طاہر ہو, وہ فرش بھی طاہر ہو, وہ گھر بھی طاہر ہو. پروردگار ہمیں معلوم ہے یہ سب صاحبان آیت تطہیر ہیں, ان تک رشت و کثافت و گندگی و پلیدگی و جہالت و جاہلیت کا گزر نہیں ہے. پروردگار ان تمام چیزوں سے ہمیں بھی پاک رہنے کی توفیق عطا فرما, اور اپنے کو پاک رکھنے کی توفیق عطا فرما, تاکہ تیرے مقدس بندوں کی اس ذکر کا فریضہ ہم انجام دے سکیں. ہم ذکر کریں تو ذکر کرنے میں خلوص ہو, ہم ذکر سنیں تو ذکر سننے میں خلوص ہو. پروردگار اس عزاداری کو ہم سے قبول فرما, اور روز قیامت ہم سب کا شمار امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے عزاداروں میں, ماتمداروں میں, سوگواروں میں ہو, اور ہمیں اس مظلوم کی, اس دکھیاری ماں کی شفاعت حاصل ہو جائے, اس نانا کی شفاعت حاصل ہو جائے جس نے اپنے حسین کو زبان چسا کر پالا تھا, حسین کے بابا کی شفاعت حاصل ہو جائے جو قسیم النار والجنہ ہیں, حسین کے بھائی کی شفاعت اور ان معصوم فرزندوں کی شفاعت ہم سب کو حاصل ہو. ایک بار سورہ حمد
اور 3 بار سورہ قرآن تلاوت فرما کے مرحومین کے لیے پھر ارشاد ثواب فرما دیں۔